अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आपकी आवाज़। आज दो लोगों से आपको मिलवाएंगे। पहले आप ये तस्वीर देखें। ये जनाब 35 साल का लड़का है और इसने 70 साल की खतून से शादी की है। लड़का पाकिस्तान से है और जो खतून है वो कनाडा से पाकिस्तान आई है। सोशल मीडिया पे इन दोनों का आपस में राब्ता हुआ और उसके बाद मोहब्बत की पींगें बढ़ी और पाकिस्तान का जो 35 साला नौजवान या जवान कह लें उसे, उसने जनाब कहा कि मुझे इससे बड़ी मोहब्बत है और दुनिया की सबसे खूबसूरत औरत ये है। पाकिस्तानियों का जो स्टाइल होता है आप सबके इल्म में है। और फिर जनाब वहाँ पाकिस्तान में शादी कर ली इसने। ये खतून भी आजकल पाकिस्तान में है। जो बात मैं आपको बताने वाला हूँ वो बड़ी ही अहम है। वो ये है कि जब ये लोग वीज़े के लिए कनाडा की एम्बेसी में गए तो उन्होंने वीज़ा जो है वो रिजेक्ट कर दिया। कोई इतराज़ात लगाए होंगे, लेकिन जो एम्बेसी में लोग बैठे होते हैं, जो लोग भी इस काम में लगे होते हैं, उनको पता होता है कि इस तरह की शादी, उम्र का इतना फ़र्क, इकट्ठा ही 35 साल का। और आज ऐसा केस जो मैं आपको बता रहा हूँ बहुत कम होता है। आज तक लड़की की उम्र कम होती है, किसी ने 60 साल के बंदे ने जी 20 साल की औरत से शादी कर ली, 25 साल की, ये तो सुनते हैं। मगर बड़ी औरत इतनी उम्र का फ़र्क बहुत कम होता है। अब वीज़ा इनको मिलता है या नहीं मिलता, मेरा ख़्याल है इसका जो एम्बेसी जो मेरा ख़्याल है कि एम्बेसी क्या करेगी कि इंतज़ार करेगी। साल, 2 साल, 3 साल लमकाएगी इस केस को और फिर ये लड़का जो है देखेगी कि इसके साथ टिका रहता है या नहीं टिका रहता। उनको भी पता है कि पाकिस्तानी तो आपके इल्म में है कि वीज़े के लिए यहाँ पे मशहूर है कि बस साँस आनी चाहिए, नब्ज़ चलनी चाहिए तो शादी कर लेते। ये क्या मजबूरी पड़ी इस नौजवान को, जवान को, कि इसने अपनी माँ से भी बड़ी औरत से शादी कर ली। इसकी एक वजह ये भी है कि पाकिस्तान में गुर्बत, अफ़लास, हर कोई वहाँ से निकलना चाहता है। हर कोई वहाँ से भागना चाहता है कि किस तरह हम पाकिस्तान छोड़ के यहाँ से निकल जाएँ। अब वहाँ 70 साल की औरत मिल जाए, 75 साल की मिल जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई उसमें मसला नहीं है। मगर ये रिश्ते चलते नहीं हैं, आप सबके इल्म में है। और एम्बेसी वाले भी ये समझते हैं कि ये वीज़े के लिए शादी की गई है और लालच के ज़रिए ये लड़का साथ जाना चाहता है। वहाँ जाकर हो सकता है जब इसका वीज़ा पक्का हो जाए, बेशुमार केस हैं यूरोप में भी हम लोग देखते हैं। ऐसे-ऐसे केस है कि आप सोच भी नहीं सकते। और रात गई, बात गई, वो वाली बात हो जाती है, वीज़ा-शीज़ा मिल जाए, नेशनलिटी मिल जाए, तो फिर हालात और हो जाते हैं। तो जनाब हमारे पाकिस्तानी जो हैं, मैं उनको मशवरा दूँगा कि इतने भी इंसान को अ, अपना नहीं हालात ख़राब करने चाहिए कि अपनी माँ से, बड़ी औरत से आप शादी करके एम्बेसी को या लोगों को अपनी तरफ से तो आप बड़े बता रहे हैं जनाब कि बहुत बड़ा मैंने कारनामा अंजाम दिया है, दुनिया की खूबसूरत औरत है। जब वहाँ जाके आपको सॉरी वीज़ा-शीज़ा मिल जाए ना, रहायशी मुस्तकिल, तो फिर यही औरत आपको ज़हर लगनी है। तो जनाब ये जो भी हमारे पाकिस्तान के लड़के हैं, ठीक है शादियाँ करें, मैं ये नहीं कहता, मगर एम्बेसी को आप इतनी जल्दी बेवकूफ़ नहीं बना सकते। और वो वक़्त लगता है, बेशुमार लड़कियाँ जा रही हैं पाकिस्तान आए दिन, सोशल मीडिया पे ये खबरें चलती हैं और फिर वहाँ पे शादी करके कई पाकिस्तान टिक जाती हैं, कई पाकिस्तान से अपने मियाँ को साथ लेके आ जाती है। मगर इस तरह का केस पहले ही आया सामने, तो मैंने कहा आपको मैं तवज्जो दिलाऊँ कि इस लड़के ने वीज़े के लिए ज़ाहिर है कि इतना बड़ा कदम उठा लिया, मगर मुनासिब रिश्ता देख के करना चाहिए। और उससे ये है कि जो भी हालात होते हैं, उसका भी मुकाबला करना चाहिए। अगर इस शादी के बाद भी इसे एम्बेसी वीज़ा नहीं देती, तो फिर क्या होगा? ये भी एक सवाल है।
ابھی ایک بریک لیتے ہیں، ایک اور دوسرے بندے سے ہم ملواتے ہیں، اس کا کیا کیس ہے۔ جی ناظرین، اب اس بندے سے ملیے جس کی پیچھے تصویر ہے، یہ بھی سوشل میڈیا سے مجھے ملا کیس۔ ہوا یہ ہے کہ اس کو شادی والی رات گھر سے بھاگنا پڑا، سہاگ رات، ابھی گھونگھٹ اٹھایا تو بس وہ پھر 1 2 3 کر کے اس نے دوڑ لگا دی۔ یہ سادہ آدمی ہے اور بہت ہی میرا خیال ہے کہ سیدھا سادہ آدمی ہے، اس کو اردو بھی ٹھیک نہیں آتی، اور اس طرح کے لوگوں کو پاکستان میں پھنساتے ہیں شادی کے لیے۔ ہوا یہ کہ اس کو کوئی 22 سال کی لڑکی دکھائی گئی اور پھر اس کے ساتھ 60 سال کی لڑکی کو رخصت کر دیا گیا۔ جب یہ بارات لے کے گیا، غریب نے پیسے پوسے خوب خرچہ مرچہ کیا۔ آپ کے علم میں ہے کہ وہاں پہ کتنے اخراجات ہو جاتے ہیں پاکستان میں شادی، اور یہ کہتا ہے کہ جیسے ہی میں نے اٹھایا تو وہ اندر سے مائی تھی، وہ پہلا والا مائی لے کے خوش ہے، یہ مائی دیکھ کے یہ اس کی عمر بھی اس سے لڑکے سے زیادہ لگ رہی ہے، یہ بات ہے۔ اس نے کیا اس سے آپا گلے پڑ گیا، پیسے بھی ضائع کیے، دھوکہ بھی ہو گیا، فراڈ بھی ہو گیا۔ وہاں پہ اس طرح کے کیس بہت زیادہ آتے ہیں۔ ہوتا یہ ہے کہ جو ٹھگ بازوں کا ٹولہ ہے اس میں لڑکیاں بھی شامل ہیں، پورا خاندان ہوتا ہے، ایک فیملی بنی ہوتی ہے، اور وہ پیسے لے لو کہ لڑکی کو دکھا کے پھر رشتہ کر دیتے ہیں۔ وہ کئی واقعات تو ایسے بھی ہے کہ لڑکی نے شادی کی دوسرے دن غائب ہو گئی۔ اسی طرح کئی ایسے ہے کہ دکھایا کچھ اور رخصتی کسی اور کے ساتھ کر دی۔ جو ہمارا طریقہ واردات ہے پاکستانی قوم کا، آپ دیکھ لیں یہاں یورپ میں بھی جو لوگ بزنس کرتے ہیں، ایک دفعہ سامان ٹھیک بھیج دیں گے، وہ دوسری دفعہ 2 نمبر سامان آنا شروع ہو جائے گا، اس لیے تو تجارت میں پیچھے رہ گئے۔ مگر یہ بے ایمانوں کا ٹولہ جو ہے وہاں پہ بڑا خوش ہوتا ہے، لوگوں کے گھر اجاڑ کے، لوگوں کو بیوقوف بنا کے وہ خوش ہوتے ہیں، پیسے لے لیتے ہیں۔ ہو سکتا ہے اس مائی سے بھی اس نے ٹولے نے ٹھگی لگائی ہو کہ تمہارا رشتہ کروا دیتے ہیں، وہ بھی اکیلی ہوگی، اس کو سوچا ہوگا کہ چلو روٹی پانی چلے گا۔ تو جناب یہ خود دیکھے بندہ کہ اپنی حالت دیکھے، پھر ایک پڑھی لکھی لڑکی اس کو دکھا دینی اور یہ خوش ہو جاتے لوگ، اور پھر کوشش ہوتی جتنی جلدی ہو سکے شادی کر لی جائے، لیکن بعد میں انجام یہی ہوتا ہے۔ اب اس کا پولیس کیس کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہونا۔ ہمارے وہاں پہ کیا ہونا ہے؟ اس بیچارے کا تو نقصان ہو گیا، اب مائی جو ہے وہ بھی گھر سے آ گئی، اس کا بھی بیڑا گرک کیا، اس کا بھی بیڑا گرک کیا، مگر اپنا انہوں نے الو سیدھا کیا اور جو پیسے ملے وہ لے کے بھاگ گئے۔ یہ مائی برداشت نہیں کر سکا، وہ پہلے والا مائی برداشت کر رہا ہے۔ فرق دیکھے صرف اور صابن میں۔ تو جناب جو کچھ ہمارے پاکستان میں ہوتا ہے یا ہو رہا ہے، سمجھ سے باہر ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستانی جو قوانین ہے، پاکستان کا آئین ہے، اس کی سمجھ نہیں آ رہی، عوام کی بھی سمجھ نہیں آ رہی، لوگوں کی بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا کرتے ہیں، ان کی حرکتیں کیا ہے، یہ کون سے کام میں لگے ہوئے ہیں۔ ایک سے ایک بڑا اداکار آپ کو ملے گا، ایک سے ایک بڑا آپ کو وہاں پہ بیوقوف بنانے والا ملے گا، ایک سے ایک بڑا آپ کو بیوقوف بننے والا ملے گا، اور ہر بندہ یہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ میری چالاکی کے ساتھ میں نے دوسرے کو بیوقوف بنایا۔ تو جناب جب بھی رشتے کرے، یہ جو رشتے کرانے والے پہلے ان کا بھی گوگل میں چیک کر لیا کرے کہ وہ رشتے ٹھیک کرواتے ہیں، وہاں پہ اگر تو ان کے پوائنٹ ٹھیک ہے تو پھر رابطہ کرے، اگر وہ فراڈ ہے وہاں پہ لکھا بھی کرے کہ یہ محکمہ فراڈ والا ہے، یہ والا صحیح ہے، کیونکہ ٹھیک ہے رشتے تو ضروری ہے کرنے، مگر کئی ایسے واقعات ہمارے سامنے آتے ہیں، چھوٹی بہن دکھا کے بڑی کو رخصت کر دیا، وہ گھر آئے نیا سیاپا پڑ گیا، وہاں ان کو نظر نہیں آیا، کبھی کوئی کیس ہوتا ہے کبھی کوئی کیس ہوتا ہے۔ تو جناب میں اپنے پاکستانی جتنے بھی دیکھنے ہیں، میں کسی کے خلاف نہیں ہوں، مگر حیرانگی کی باتیں ہوتی جب اس طرح کے کیس سامنے آتے ہیں، جب اس طرح کے لوگ سامنے آتے ہیں، تو میں خود حیران ہو جاتا ہوں کہ یار یہ دنیا کہاں پہنچ گئی، اور یہ وہاں کے وہیں ابھی تک کوئی نئی نئی گیم ڈالنے کے چکر میں، کوئی ویزے کے چکر میں ماں سے بڑی سے عورت سے شادی کر رہا ہے، کوئی چھوٹی لڑکی دیکھ کے ویسے پاگل ہو گیا، اور جب گھر آئی تو وہ بڑی نکل آئی ہے۔ تو جناب ہوش سے چلا کرے، زندگی میں نقصانات تو ہوتے ہیں، مگر پھر سوشل میڈیا پہ آ کے آپ سمجھتے ہیں
چلیں نصیحت کے طور پہ تو ٹھیک ہے، مگر جو بلے بلے وہ کس چیز کی بلے بلے، کس چیز کا آپ میسج دے رہے ہیں؟ یہ تو ہے کہ لوگ بچیں، اور وہ جس طرح بسوں میں پاکستان میں لکھا ہوتا ہے پیچھے بچو اور بچاؤ، وہ والی اسکیم پہ چلیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔